Yeah.
وقنا عذاب الميزان يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ہماری ہمارے ماں باپ کی اور سرکار صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کی ساری امت کی مغفرت فرما یا اللہ عز و جل ہمیں نیک بنا دے پرہیزگار بنا دے ماں باپ کا فرما بردار بنا دے عاشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم بنا یا اللہ ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما یا اللہ عز و جل اے مولا ہماری بیماریاں دور کر دے قرضے داریاں دور کر دے بے جا مقدمہ بازیاں دور کر دے یا اللہ جتنے مسلمان جمعہ پڑھنے آئے مولا سارے بخشے جائیں یا اللہ عز و جل میں مولا
آج ہمارے مقصود خالد، داؤد خالد اور خالد فاروق، یہ جرنلسٹ ہیں، ان کی والدہ مرحومہ مغفورہ کے لیے ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ ان کی مغفرت فرما، یا اللہ عز و جل اور بھی افراد نے پرچیاں دی ہیں مولا، جن جن کے ماں باپ دنیا سے رخصت ہوئے مولا ان کی کامل مغفرت فرما، یا اللہ عز و جل جتنے بھی جمعہ پڑھنے آئے ان میں سے جن جن کے ماں باپ دنیا سے رخصت ہو گئے مولا سب کی کامل مغفرت فرما دے، جن کے ماں باپ زندہ ہیں یا اللہ ان کو صحت و سلامت ہی عطا فرما، یا اللہ ہم سب کو با کردار مسلمان بنا، اچھے اخلاق عطا فرما، رزق حلال عطا فرما، رزق حرام سے ہم سب کو بچا، یا اللہ عز و جل ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما، یا اللہ عز و جل اے مالک و مولا حج کے فارم بھرے جا رہے، یا اللہ ہمیں اسی سال حج کی سعادت نصیب فرما، میٹھا میٹھا مدینہ چومنے کی سعادت نصیب فرما، یا اللہ عز و جل ہمارے بچوں کو بھی شفا عطا فرما، سلامتی عطا فرما، ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، یا اللہ ہمارے وطن عزیز پاکستان کی خیر فرما، اسے اندرونی بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما، پوری دنیا کے مسلمانوں کی خیر فرما، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کو سو مجبور کی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلی اللہ علی النبی الامی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد